بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله مولانا العظيم قرآن مجید میں ایمان والوں کے بارے میں بیسیوں آیات نازل فرمائی گئی ہیں اور کہا گیا ہے کہ کامیاب وہی ہوں گے جو ایمان والے ہوں گے، اللہ کی جنتوں کے حقدار وہی ہوں گے جو ایمان والے ہوں گے، اللہ کی رحمت کے سزاوار وہی ہوں گے جو ایمان والے ہوں گے۔ آپ نے بھی یہ آیات زندگی بھر سنی اور تلاوت بھی فرماتے رہے، لیکن آئیے آج ہم مل کر غور کرتے ہیں کہ ایمان والے ہوتے کون ہیں۔ میں بھی کئی دن سے سوچ رہا تھا کہ مومن کون ہوتا ہے، ایمان والا کون ہوتا ہے۔ اس کے حوالے سے جتنی بھی آیات قرآن مجید میں ہیں سب کی سب نظر میں دوڑائیں، اور بالآخر جو آج آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، ان تمام آیات کا نچوڑ، اس کا خلاصہ اس ایک آیت میں مجھے نظر آیا۔ ایمان کا بنیادی معنی ہے، اپنے مفہوم کے اعتبار سے اور اپنے مقصود کے اعتبار سے، تاریکی سی روشنی میں آ جانا، اندھیرے سے روشنی میں آ جانا۔ اور آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ جب بھی کوئی شخص تاریکی سے روشنی میں آتا ہے تو روشنی میں آنے کی بنیاد پر اسے ہر چیز بالکل واضح دکھائی دینے لگتی ہے، وہ چیزوں کی پہچان حاصل کرتا ہے روشنی کی بنیاد پر، اس میں سے اچھی اور بری کا فیصلہ کرتا ہے ان کی پہچان حاصل کرنے کے بعد۔ اور قرآن کی یہ آیت یہ بتا رہی ہے کہ اللہ رب العزت ایمان والوں کا دوست ہے، ان کا ساتھی ہے، ان کا مددگار ہے، ان کا ولی ہے، اور اللہ رب العزت انہیں تاریکیوں سے روشنی کی طرف لے کے آ جاتا ہے۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، انہیں تاریکیوں سے روشنی کی طرف لے کے آ جاتا ہے۔ اور جب بھی کوئی شخص روشنی میں آتا ہے تو یقیناً اسے راستوں کا بھی پتہ چل جاتا ہے، اشیاء کی کیفیات بھی جان لیتا ہے، نقصان دہ اور مفید چیزوں کو بھی دیکھ لیتا ہے، لوگوں کی پہچان بھی اسے حاصل ہو جاتی ہے، وہ جان لیتا ہے کہ یہ اس کا بھائی ہے، یہ اس کی بہن ہے، یہ اس کی ماں ہے، یہ اس کی بیٹی ہے، یہ باپ ہے، یہ اس کا دوست ہے، یہ دشمن ہے، یہ فلاں قبیلے سے فلاں قوم سے تعلق رکھتا ہے۔ تو درحقیقت روشنی میں آنے کا بنیادی مطلب ہی انسانوں کو، اشیاء کو، انسانوں کے رویوں کو، انسانوں کے کرداروں کو، اشیاء کی خصوصیات کو پہچاننا۔ جب ہم اشیاء کی پہچان اور انسانوں کی پہچان کا دعویٰ کرتے ہیں تو پھر اس میں ہمیں دو درجے نظر آتے ہیں انسانوں کے۔ وہ لوگ جو محض ظاہری نظر سے انسانوں کو اور اشیاء کو دیکھتے ہیں، وہ ان کے صرف ظاہری فوائد حاصل کر پاتے ہیں، لیکن جنہیں اللہ رب العزت نے بصیرت کی نعمت سے نوازا ہوتا ہے وہ پھر ان کی حقیقت کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں،
یہی وجہ ہے کہ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اللہ سے یہ دعا نہیں کی کہ اللہ مجھے چیزوں کی معرفت عطا کر کہ فلاں فلاں اشیاء کہاں کہاں پائی جاتی ہیں اور فلاں شے کیا ہے اور کیسی ہے، بلکہ آپ نے اشیاء کی حقیقت کا علم اللہ رب العزت سے طلب کیا کہ مجھے ہر چیز کی حقیقت کا پتہ ہونا چاہیے، اور حقیقت کو جاننا ہی اصل بصیرت کہلاتا ہے، اصل بصیرت کہلاتا ہے۔ آئیے آج اس مختصر مجلس میں چند انتہائی آسان سی چیزیں جو ہر خاص و عام کے لیے انتہائی ضروری بھی ہیں اور مفید بھی، ان کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں، بچوں میں کیا چیز آپ کو سب سے زیادہ اچھی اور قیمتی اور بہتر لگتی ہے، جن کی بنا پر آپ اپنے بچوں سے محبت اور پیار کرتے ہیں؟ جو ظاہر کی نظر رکھنے والا ہے، جو صرف اپنی بصارت کو استعمال کرتا ہے، وہ اپنے بچوں کے خد و خال دیکھتا ہے، اس کی شکل و شباہت دیکھتا ہے، اپنے ساتھ اس کا ایک خونی تعلق اور رشتہ دیکھتا ہے، اس کی اچھل کود اور کہہ کہے اور تبسم اور اس طرح کی چیزیں دیکھتا ہے، اس سے وہ خوش ہوتا ہے۔ اس کی وجہ سے وہ اس کے اس ظاہر کو خوشنما بنانے کے لیے، راحت عطا کرنے کے لیے دن بھر کی ساری محنت اسی پہ لگا دیتا ہے، ساری تگودو اپنے بچوں کے ظاہر کو اچھا بنانے کے لیے، بہتر بنانے کے لیے صرف کر دیتا ہے۔ پھر اس کے لیے دولت کماتا ہے، پیسہ حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، وسائل جمع کرتا ہے، اور پھر میکسیمم اس بات کی کوشش میں کامیابی حاصل کر لیتا ہے کہ وہ اپنے بچوں کو ظاہر کے اعتبار سے کس حد تک راحتیں پہنچا سکا، کس حد تک سہولتیں فراہم کر سکا۔ لیکن جو لوگ اپنے بچوں کے کچھ دوسرے حالات کو بھی دیکھتا ہے، ان کی حقیقتوں کو بھی جاننے کی کوشش کرتا ہے، تو اسے ایک اور چیز نظر آتی ہے، وہ یہ ہے کہ اس بچے میں سب سے بڑی اور قیمتی چیز جو تھی، نہ اس کا بدن تھا، نہ اس کے خد و خال تھے، نہ اس کے ناک نقشہ تھا، نہ اس سے خون کی نسبت تھی، بلکہ وہ تو در حقیقت وہ زندگی تھی جو اللہ رب العزت نے اسے دے رکھی تھی، جس کی وجہ سے یہ سب چیزیں قائم دائم ہیں، جس کی وجہ سے یہ سب چیزیں موجود تھیں۔ اور جب وہ اس حقیقت کو جانتا ہے تو پھر فوراً اس کی توجہ اس زندگی دینے والے کی طرف چلی جاتی ہے کہ اس کو زندگی دی کس نے تھی۔ جب وہ اس بات کو جاننے کی کوشش کرتا ہے تو پھر وہ زندگی اور زندگی دینے والا، ان دونوں کے حوالے سے اپنے پورے شعور کی طاقتیں استعمال کر لیتا ہے، وہ اپنے بچے کی زندگی کو بچانا چاہتا ہے۔ اور جب اپنے زندگی دینے والے رب پر غور کرتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ اللہ رب العزت نے زندگی کا ایک حصہ دنیا میں دے رکھا ہے، اور زندگی کا ایک بڑا اور اصل حصہ تو اس نے بعد میں اسے عطا کرنا ہے۔ جب وہ یہ بات جانتا ہے تو پھر بالکل اس کے کام کا، اس کے رویوں کا دائرہ بدل جاتا ہے، زاویہ بدل جاتا ہے، راہ بدل جاتی ہے۔ پھر جہاں وہ اپنے بچے کے جسم کو توانا بنانے کے لیے، راحت عطا کرنے کے لیے اچھی خوراک کا اہتمام کرتا ہے، وہاں وہ اس بات کا پورا دھیان کرتا ہے کہ میں اچھی خوراک نہیں بلکہ اچھی خوراک کے ساتھ ساتھ حلال خوراک میں نے اپنے بچے کو دینی ہے، جائز طریقوں سے کمائے جانے والا رزق میں نے اپنے بچے کی پرورش کے لیے اور اس کے جسم کو بڑھانے کے لیے استعمال کرنا ہے۔ اس لیے کہ اچھی خوراک چاہے میں کسی بھی انداز میں دے دوں، اگر وہ حرام طریقے سے کمائی جائے گی تو ممکن ہے اس کی وجہ سے اس کا بدن تو توانا ہو جائے لیکن زندگی کو بالآخر اسے نقصان ہی پہنچے گا، اور وہ زندگی جو دنیا میں اللہ رب العزت نے اس کے نصیب میں رکھی ہے، اور وہ زندگی جو اس کے بعد شروع ہونے والی ہے،
ممکن ہے وہ دنیا میں ہی اسے نقصان کا سامنا کرنا پڑ جائے، اور اگر وہ کسی وجہ سے بچ بھی گیا تو بعد میں تو کسی صورت میں نہیں بچ پائے گا۔ اس حقیقت کو جب کوئی شخص جانتا ہے تو در حقیقت ایسے فرد کو صاحب بصیرت کہا جا سکتا ہے۔ ایسے شخص کو انتہائی کم نظر کہا جائے گا کہ جو اپنے بچے کی بالکل ابتدائی اور محدود زندگی سنوارتے سنوارتے اس کی ابدی اور ہمیشہ کی زندگی کو برباد کر بیٹھے، جو اپنے بچے کے بدن کو راحت پہنچاتے پہنچاتے اس کے اندر کی دنیا کو تباہ و برباد کر کے رکھ دے، ایسے شخص کو انتہائی نادان کہا جاتا ہے۔ اس لیے رب ذوالجلال نے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نعمت عطا کی وہ در حقیقت روشنی کی وہ نعمت تھی کہ جس میں اشیاء کی حقیقتیں نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں، اچھے اور برے کا امتیاز انسان کی سمجھ میں آنا شروع ہو جاتا ہے، فائدہ کیا ہے فائدہ کیا نہیں ہے اس کا پتہ چل جاتا ہے، اور اس کا اندازہ ہم دنیا میں بڑی آسانی سے لگا لیتے ہیں، لیکن دنیا میں چونکہ ہر چیز فوری طور پر سامنے آ کر ہمیں بتا دیتی ہے اور ہم حساب کتاب لگا کر کہہ دیتے ہیں کہ آج اتنے ہزار کا نقصان ہوا اور آج اتنے ہزار کا فائدہ ہوا، اس وجہ سے فوری طور پر کسی فیصلے پر پہنچ جاتے ہیں، جبکہ دوسری صورت میں اللہ رب العزت نے فائدے اور نقصان کو کچھ پردوں میں چھپا کے رکھا ہوا ہے، لیکن اصحاب بصیرت کے لیے وہ پردے بالکل کھل جاتے ہیں۔ جس کی نظر جتنی گہری ہوگی وہ اتنی ہی دور کی سوچے گا اور اتنا ہی زیادہ بہتر سوچے گا۔ اس وجہ سے جب ہم یہ کہتے ہیں کہ مومن در حقیقت اندھیرے میں سے نکل کر روشنی میں آنے کا نام ہے، تو وہ ہر ایک بات اور ہر ایک چیز کی حقیقت کو جاننے کی کوشش کرتا ہے، اور روشنی ہی حقیقت کو آشکار کرتی ہے۔ جس بندے کی نظر میں وہ روشنی نہیں آتی تو وہ سب کچھ دیکھنے کے باوجود بھی تاریکی میں ہی زندگی بسر کر دیتا ہے۔ اس وجہ سے ہم اپنی دنیا میں غور کریں، مجھ سے اور آپ سے ایسی کوتاہی ہو جاتی ہے اور ہوتی رہتی ہے، اور کچھ لوگ تو زندگی بھر اسی میں مگن رہتے ہیں کہ اپنے بچوں کو کچھ وقت کی راحت عطا کرتے کرتے ہمیشہ ہمیشہ کی اذیت کا انہیں شکار کر دیتے ہیں، اور انہیں اس بات کا شعور ہی نہیں ہوتا کہ وہ اپنے بچوں کے مستقبل کو کس حد تک تاریک کر رہے ہیں۔ گویا کہ مومن بظاہر تو اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں لیکن ابھی تک وہ اپنی تاریکی سے باہر نہیں نکلے، کیونکہ مومن یہ نہیں ہے کہ وہ اللہ کو جانتا ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ اس کا خالق اللہ ہے اس کا مالک اللہ ہے، یہ والی بات تو کفار بھی کہا کرتے تھے، اور قرآن مجید میں کم از کم 5 مقامات پر یہ آیت لکھی گئی ہے کہ نبی اگر آپ ان سے پوچھیں کہ بتاؤ آسمان اور زمین کو کون پیدا کرنے والا ہے، کس نے تخلیق کیا تھا آسمان اور زمین کو، اور کون ہے جو سورج اور چاند کو مسخر کرنے والا ہے، تو یہ لوگ کہیں گے کہ اللہ، اقرار کریں گے کہ اللہ ہے آسمان اور زمین کو بنانے والا، اور اللہ ہے جو چاند اور سورج کی گردش متعین کرتا ہے، جس نے انہیں مسخر کر رکھا ہے۔ اتنا ایمان تو کافر بھی رکھتے تھے، اس لیے صرف یہ بات کہہ دینا کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں کہ وہ کائنات کو بنانے والا ہے اور وہ کائنات کو چلانے والا ہے، تو صرف اتنا نہیں ہے، بلکہ مومن حقیقی طور پر اس وقت بنتا ہے کہ جب وہ اس تاریکی سے نکلتا ہے کہ جس تاریکی میں انسان کو دور کے نتائج دکھائی نہیں دیتے، اور قریب کی چیزیں بھی بعض اوقات تاریکی میں دکھائی نہیں دیتی اگر تاریکی زیادہ گہری ہو جائے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں کئی مقامات پر یہ بات کہی کہ اللہ در حقیقت تمہیں تاریکی سے روشنی کی طرف لے کے آتا ہے، روشنی کی طرف لے کے آتا ہے۔ بچوں پر غور کیجئے آپ ایک اور بات، پھر دوبارہ ایک تاریکی سے نئی روشنی کی طرف آپ آئیں گے۔ اللہ رب العزت نے بچوں میں کیا کیا خوبیاں پیدا کر رکھی ہیں، جو لوگ اصحاب بصیرت ہیں وہ ان چھوٹی چھوٹی باتوں سے بھی بہت ساری حکمت کی باتیں تلاش کر لیتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے بچوں میں جو سب سے خوبصورت بات پیدا کر رکھی ہے وہ ان کی معصومیت ہے،
اور ایک ذہین والد، ایک ذہین ماں، ایک اچھا استاد وہ اس بات کی کوشش کرتا رہتا ہے کہ وہ بچوں کی اس معصومیت کی حفاظت کرتا رہے۔ جس شخص نے اپنے بچے کو غلط راستے بتائے، غلط طریقے بتائے، غلط انداز میں گفتگو کرنے کا طریقہ سکھایا، دشمنی اور نفرت کرنے کا طریقہ سکھایا، چوری اور فراڈ کرنے کا طریقہ سکھایا، دشمنیاں بنانے کا اور بڑھانے کا طریقہ سکھایا، انسان کی جان مال عزت کو نقصان پہنچانے کا طریقہ سکھایا، تو درحقیقت اس نے اپنے بچے کی معصومیت کو برباد کیا۔ اور اللہ رب العزت نے بچے کا سب سے خوبصورت زیور اور سب سے خوبصورت پہچان اس کی معصومیت کی شکل میں اسے عطا کر رکھی ہے۔ اور یہ سب سے بڑی خوبی ہے جو انسان کے ساتھ اگر زندگی بھر رہے، جس قدر رہے گی، وہ بندہ اتنا ہی زیادہ اللہ تعالیٰ کا مقرب اور پسندیدہ اور کامیاب رہے گا دنیا اور آخرت میں۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا میں جتنے بھی نبی آئے، تمام نبیوں کو ایک لقب یہ دیا گیا ہے کہ وہ معصوم تھے۔ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم معصوم تھے، ان سے پہلے آنے والے انبیاء معصوم تھے، اور دنیا میں انبیاء کے بعد اگر کوئی معصوم ہے تو وہ بچے ہیں۔ اور جن والدین کو اپنے بچوں کی یہ معصومیت دکھائی دے اور وہ اپنے بچوں کی اسی معصومیت کی حفاظت ایک خاص ٹریننگ کے ذریعے سے کرتے رہیں، تو سمجھ لیجئے کہ وہ والدین انتہائی بصیرت والے والدین ہیں، جنہوں نے اپنے بچوں کی زبان سے نکلنے والے لفظوں کی حفاظت کی۔ ادھر ذرا گالی نکلی، ادھر والد کا چہرہ جو ہے بدل گیا، ادھر ماں کا رنگ بدل گیا، اور فوراً کہا کہ بچے یہ تو تمہارے لیے مناسب نہیں ہے، یہ تمہاری پہچان نہیں ہے، تمہاری پہچان تمہاری زبان بنتی ہے جب تم اپنی زبان سے کوئی لفظ نکالتے ہو۔ تو بچوں پر آپ ذرا سا غور کیجئے گا تو تاریکی سے روشنی کا سفر بچوں کے حوالے سے یہ ملے گا آپ کو کہ بچے کو اللہ رب العزت نے معصومیت کی دولت سے نوازا ہے، اور ہم لوگ اپنی نادانی کی وجہ سے اپنے بچوں سے وہ معصومیت چھین لیتے ہیں، انہیں سچ بولنے کے بجائے جھوٹ سکھا دیتے ہیں، انہیں محبت جو ان کی سرشت کا حصہ ہوتا ہے وہ ان کے اندر سے نکال کر نفرت کا بیج اس کے اندر ڈال دیتے ہیں۔ کیا ہم نے اور آپ نے اپنے بچوں کو یہ نہیں دیکھا کہ ادھر اپنے بھائی اور اپنے دوست سے لڑے اور چند لمحوں کے بعد پھر دوبارہ آپس میں مل کر کھیل رہے ہوتے ہیں، پھر دوبارہ اسی طرح کی دوستی قائم ہو جاتی ہے۔ اور درحقیقت نبی بھی یہی بتانے چاہتے ہیں، نبی بھی یہی سکھاتے رہے کہ تم انسان ہو، انسان ہونے کے ناطے سے چیزوں پر اپنی حکومت اور اپنا تسلط قائم کرنے کے لیے جذبہ تمہارے اندر رکھا گیا ہے، لیکن خبردار اس کی بنا پر آپس میں لڑائی مت کرنا، اور اگر کبھی کوئی بھول ہو جائے، کوئی غلطی ہو جائے، کوئی غفلت ہو جائے، تو فوری طور پر اس چیز کی محبت کو نظر انداز کر کے اس اصل محبت کو تلاش کرو کہ جو اللہ نے تمہارے درمیان میں پیدا کر رکھی تھی۔ پھر دو بھائی آپس میں لڑ پڑتے ہیں جائیداد کے چکر میں، مال کے چکر میں، زمین کے چکر میں، تو صاحب بصیرت انہیں یہ بتاتا ہے، تاریکی سے روشنی کی طرف لے کے آتا ہے کہ جناب تمہاری اصل چیز تو تمہارے باہم بھائیوں کی صورت میں محبت ہے جو اللہ نے تمہارے درمیان میں پیدا کر رکھی، اور تم کتنے نادان ہو کہ زمین کے چکر میں سونے جیسی محبت کو تم نے قربان کر دیا، جائیداد کے چکر میں وہ محبت کے جس کی بنیاد والدین کی صورت میں تمہارے درمیان میں رکھی گئی تھی تم نے اس کو نظر انداز کر دیا۔ تو وہی معصومیت جو بچوں کے اندر پائی جاتی ہے، اگر زندگی بھر اس کی حفاظت کی جائے، جس قدر انسان اس کی حفاظت کر پائے گا اتنا ہی زیادہ وہ کامیاب انسان ٹھہرے گا۔ اس وجہ سے جب ہم کہتے ہیں کہ مومن کون ہے، تو مجھے قرآن مجید یہ بتاتا ہے کہ مومن وہ ہے جو اپنی زندگی کی تاریکی سے نکل کر روشنی میں آ جاتا ہے، اور روشنی میں اسے اشیاء کی حقیقت دکھائی دینے لگتی ہے، اور اشیاء کی حقیقت وہ نہیں ہے جو ظاہر میں ہے، بلکہ اشیاء کی حقیقت وہ ہے جو اس کے اندر چھپی ہوئی ہے، جس کو اللہ رب العزت نے اپنی اساس کے طور پر اس چیز کے اندر رکھا ہوا ہے۔ اور جس میں سے ایک بات میں نے بچوں کے حوالے سے آپ کے سامنے ذکر کی، اس اعتبار سے اگر ہم یہ دیکھیں
کہ اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں مومن بنانے کی جو کوشش کی تو اس مومن بناتے ہوئے ہمیں یہی تعلیم عطا کی ہے. ایک اور بات غور کر لیجئے, ہم اپنے باقی معاملات پر جو ہے وہ اسی انداز میں غور کریں کہ روشنی کی طرف کس طرح آنے کا سفر اختیار کیا جا سکتا ہے, اور اشیاء کی حقیقت کو, معاملات کی حقیقت کو کیسے جانا جا سکتا ہے. آپ میں سے بہت سے لوگ ملازمت کرتے ہیں, ہم سب مختلف قسم کے کاروبار ملازمتوں سے وابستہ ہیں, رزق روزی حاصل کرنے کا کوئی نہ کوئی کام کرتے ہیں, بھاگ دوڑ میں مصروف ہے. اس بھاگ دوڑ کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ کیا بنیادی مقصد بھاگ دوڑ ہے یا اس کے نتیجے میں کوئی چیز حاصل ہونے والی ہے, وہ اس کا بنیادی مقصد ہے, اور اس حاصل ہونے والی چیز کے نتیجے میں پھر مزید راحت اور آرام, وہ اس کا بنیادی مقصد ہے. غور کیا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ بھاگ دوڑ بذات خود کوئی مقصد نہیں ہے, اور اس بھاگ دوڑ کے نتیجے میں حاصل ہونے والا مال بھی بذات خود کوئی مقصد نہیں ہے, بلکہ اس مال کے نتیجے میں جو انسان کو راحت ملتی ہے, جو سکون ملتا ہے, وہ اصل مقصد ہے. اسی راحت اور سکون کے لیے آدمی بھاگ دوڑ کرتا ہے, اسی بھاگ دوڑ کے نتیجے میں اسے پیسے اور مال ملتا ہے, اور پھر اس پیسے اور مال کو صرف کر کے وہ اپنے لیے راحت اور سکون حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے. یہ اس کی ظاہر کی ایک حقیقت ہے, لیکن اس کا اصل ہے کہ مقصود ہے راحت اور سکون, اطمینان حاصل کرنا. ذرا روشنی اور تاریکی کے اس معاملے پر غور کیجئے کہ وہ لوگ کے جو صرف بھاگ دوڑ کے نتیجے میں دولت حاصل کرنے کو اپنا مقصد سمجھتے ہیں, وہ زندگی بھر کبھی راحت حاصل نہیں کر پاتے, انہیں کبھی اطمینان حاصل نہیں ہوتا, اس لیے کہ اطمینان اور راحت کو انہوں نے زندگی کا کبھی مقصد بنایا ہی نہیں. دولت کو مقصد بنایا, دولت مل جاتی ہے لیکن چین اڑ جاتا ہے, راحت ختم ہو جاتی ہے, اطمینان ختم ہو جاتا ہے. لیکن جس نے چین اور راحت کو اور آرام کو اس بھاگ دوڑ کا مقصد سمجھا, تو پھر وہ بھاگ دوڑ کے دوران کوئی ایسا کام نہیں کرتا جس کے نتیجے میں اس کا چین اور اس کا اطمینان برباد ہو جائے. اور اللہ تعالیٰ کا یہ قانون ہے کہ جو شخص کسی دوسرے کو تکلیف پہنچائے گا وہ خود کبھی راحت میں نہیں رہ سکتا, جو شخص کسی دوسرے کے اطمینان کو خراب کرے گا وہ خود مطمئن نہیں ہو سکتا, جو کسی دوسرے کو بے سکون بنائے گا وہ خود سکون حاصل نہیں کر پاتا, نہ کر سکے گا, چاہے اسے دولت مل جائے. دولت مل جائے گی لیکن سکون غارت ہو جائے گا, اطمینان غارت ہو جائے گا. یہ اللہ تعالیٰ کی مشیت ہے, اس کا فیصلہ ہے. اس وجہ سے اشیاء کی حقیقت کو جاننا روشنی میں آنے کا دوسرا نام ہے. جو شخص یہ کہتا ہے کہ میں مومن ہوں, اسے پھر تاریکی سے روشنی میں آنا ہے, اور جو روشنی میں آیا ہے اسے پھر اشیاء کی حقیقت کو جاننا ہے, معاملات کی حقیقت کو جاننا ہے, بھاگ دوڑ کی حقیقت کو جاننا ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ انسان کاروبار اور بھاگ دوڑ اور محنت اس لیے کرتا ہے تاکہ اپنے آپ کو اور اپنے سے وابستہ لوگوں کو راحت اور چین عطا کر سکے, تاکہ وہ میٹھی نیند سوئے, خوشی کی زندگی بسر کرے, اطمینان کی چاہت کی زندگی اسے میسر آئے. اور اللہ رب العزت کا یہ فیصلہ ہے کہ جب بھی کوئی شخص کاروبار کرتے ہوئے, ملازمت کرتے ہوئے, کام کرتے ہوئے, بھاگ دوڑ کرتے ہوئے کسی دوسرے کو اذیت پہنچائے گا, تو اس کا لازماً رد عمل اس کی طرف واپس آئے گا, آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسو. بعض اوقات زمانہ درمیان میں ایک ایسا فاصلہ پیدا کر دیتا ہے کہ آدمی کو بھول جاتا ہے, اور وہ سمجھتا ہے کہ نہیں جناب میں نے کر دیا اور مجھے اس کا کوئی نتیجہ نہیں بھگتنا پڑا, لیکن وقت گزرنے کے بعد بالآخر وہ ریورس ہو کر اس کے پاس آ ہی جاتا ہے کسی نہ کسی لمحے میں. اس وجہ سے تاریکی سے روشنی کی طرف ایک کاروباری آدمی, ایک ملازمت کرنے والا آدمی, ایک بھاگ دوڑ کرنے والا آدمی کب آتا ہے کہ جب وہ اس راستے کو بھی اپناتا ہے کہ جس میں کسی دوسرے کو دکھ اور تکلیف نہ پہنچی ہو. آئیے غور کیجئے کہ انسان نیند کیوں حاصل کرتا ہے. نیند کیا صرف چند گھنٹے سونے کے لیے حاصل کرتا ہے؟ نہ, نیند بذات خود تو کوئی مقصد نہیں ہے, نیند تو کسی مقصد کو حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہے, ایک وسیلہ ہے.
आदमी अपने बदन को, अपने जहन को, अपने दिल को मुतमईन करना चाहता है, कुछ राहत पहुंचाना चाहता है, अपनी तवानाई को बहाल करना चाहता है, इसकी वजह से वो नींद हासिल करने की कोशिश करता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसके बारे में हमें तरीक़ा भी बताया है और इसके उसलूब भी बताया है। तो जो शख्स उस असल को हासिल करना चाहता है, अगर वो उसी तरीक़े पर अपनी नींद को इख्तियार करने की कोशिश करेगा तो अल्लाह ताला उसके नतीजे में उसे राहत अता कर देगा। कुछ बातें उसमें से रूहानियत से ताल्लुक़ रखती हैं और कुछ बातें इंसान की मादी दुनिया से ताल्लुक़ रखती हैं, और दोनों कामों को, दोनों बातों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कौल के ज़रिए से भी और अपने अमल के ज़रिए से भी हमारे सामने आश्कार किया, वाज़े किया। बहुत सारे लोग हैं जो ये कहते हैं कि जनाब बिस्तर पे सो तो जाते हैं लेकिन देर तक नींद नहीं आती, देर तक नींद नहीं आती। इसका सबब कौन है? इसका सबब हम खुद हैं। वो जिसे नींद जल्दी नहीं आती वो खुद उसका सबब है। अगर वो तलाश करेगा तो उसे अपनी ज़िंदगी के तौर अतवार में, उठने बैठने में, चलने फिरने में, खाने पीने में और लोगों के साथ मामलात जो उसने किए हैं उन्हीं के अंदर से इस नींद के ना आने का सबब मिल जाएगा, नींद की ख़राबी का सबब मिल जाएगा। नींद के आलम में डरावने किस्म के ख्वाब और बेकरारी और परेशानी का सबब उसे उसी के अंदर से नज़र आ जाएगा। कुछ बातें हमारे आम रवैयों से ताल्लुक़ रखती हैं, जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मामूली सी, आसान सी, छोटी सी सुन्नत थी और वो ये थी कि आप अक्सर मगरिब के आसपास खाना खा लिया करते थे, मगरिब का। यानी नींद करने से चंद घंटे पहले खाने पीने से फारिग हो जाते थे। ये उसका एक ज़ाहरी और मादी सबब है जिसकी वजह से आदमी की नींद ख़राब होती है अगर वो खाने के फौरन बाद सोने की कोशिश करेगा। डॉक्टर्स आजकल यही बता रहे हैं। दूसरी बात, अल्लाह के रसूल ने जब भी खाना खाया कभी पेट भर के इस तरह खाना नहीं खाया कि आदमी के हलक तक खाना पहुंच चुका हो। हमेशा अपनी भूख को रख के खाना खाया, और देख लीजिए नींद उसी के ख़राब ज़्यादा होगी जो बहुत ज़्यादा पेट भर के खाएगा, जिसकी वजह से जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसके बदन का निज़ाम और सिस्टम बना रखा है वो उसको डिस्टर्ब करेगा, जिसकी वजह से उसको अच्छी नींद नहीं आएगी। ये तो उसके ज़ाहरी और मादी सबब में से चंद का मैंने ज़िक्र किया। एक सबब यह है कि आप रात को देर से सोएंगे तो नींद में उसी तरह ख़राबी आना शुरू हो जाएगी, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिस तरह इंसान के मैदे का, उसके बदन का एक निज़ाम बना रखा है, हमारी दुनिया के इस निज़ाम को भी एक ख़ास अंदाज में उसने बना रखा है। इधर सूरज ग़ुरूब होता है और उधर हमारी ज़मीन पर फैले हुए सारे के सारे दरख्त वो आहिस्ता आहिस्ता सोने की कैफियत में मुंतकिल होना शुरू हो जाते हैं, उनकी ऑक्सीजन ख़त्म होना शुरू हो जाती है, और उसका असर परिंदों पर भी पड़ता है, चौपाइयों पर भी पड़ता है और इंसानों पर भी पड़ता है। और सबसे बेहतरीन नींद वही है जो इशा के फौरन बाद इंसान सोने की कोशिश करे। क्या ये अल्लाह के रसूल की सुन्नत नहीं है? तारीकी से रोशनी में आने का सफ़र यही है। तारीकी से निकल कर रोशनी में आने का सफ़र ये नहीं है कि वहाँ पर कोई ट्यूबलाइट्स लगी होंगी या वहाँ पर सर्च लाइट्स लगी होंगी तो आदमी वहाँ पर आ जाएगा। यही इंसान के रवैये हैं जो उसे रोशनी की तरफ लेके आने का सबब बनते हैं। और तीसरी बात जिसका ताल्लुक इंसान के मामलात के साथ है, आपने किसी बंदे को अजियत पहुँचाई है, तकलीफ़ पहुँचाई, उसका काम नहीं किया, उसको दुख पहुँचाया है तो नींद नहीं आएगी। नींद आएगी तो ख़राब होगी। सबब कौन बना नींद के ख़राब करने का? मैं और आप। जिसकी नींद ख़राब हो रही है वो खुद उसका सबब है। वो अपने सबब को खुद तलाश करे। या तो उसने अल्लाह के रसूल की सुन्नत की कहीं ना कहीं खिलाफ वर्जी की है, अल्लाह ताला के बनाए हुए तरीक़े ज़िंदगी के बारे में उसने कोई ना कोई गफलत का इजहार किया है, और या फिर अल्लाह ताला के किसी सरी हुक्म की खिलाफ वर्जी की है। किसी बंदे को दुख देकर इंसान नींद, आराम की नींद सो जाए मुमकिन नहीं हो सकता। फिर उसे या तो दवाओं का सहारा लेना पड़ता है और या फिर बेशुमार किस्म के पहरेदार खड़े करके फिर भी परेशान ही रहता है। इस वजह से आज की गुफ्तगू में आसान सी बात जो मैं आप तक मुंतकिल करना चाहता था वो ये कि ईमान का मतलब ये नहीं है कि मैं अल्लाह को मानता हूँ। इतना ईमान तो काफिरों के पास भी था। कुरान खुद कहता है
تین چار مقامات پر کہ اگر آپ ان سے پوچھیں کہ آسمان اور زمین کو بنانے والا کون ہے اور ان کو مسخر کس نے کیا ہے تو وہ کہیں گے کہ اللہ. ایمان کا اصل مطلب ہے تاریکی سے جہالت سے روشنی کی طرف آنا, اور روشنی وہی ہے جو اللہ نے اور اس کے رسول نے ہمیں بتایا ہے. اپنی زندگی کے تمام معاملات پر غور کیجئے اور ہر معاملے میں تاریکی سی روشنی کا سفر اختیار کیجئے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سب کو سلامت بھی رکھے اور روشنی کے سفر کا مسافر بھی بنائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.